السلام علیکم ناظرین، واچ 24x7 نیوز چینل میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ناظرین آئیے پھر ایک بار تفصیلات پر نظر ڈالتے ہیں۔ కొద్దిగా మాట్లాడుతున్నాడు సార్ క్యాష్ చూపించండి اس مہینے کے 1 مارچ کے دن 1 تاریخ کو سلطان بازار پولیس اسٹیشن کے اندر تھروپ بازار میں ایک ماوی فوڈس ہے جو کہ بیکری آئٹمس میں ڈیل کرتے ہیں۔ اس میں مالک نے ہمیں فریاد دیا کہ 16 لاکھ روپے وہاں پہ چوری ہو گئی ہے، پورا کیش چوری ہو گئی ہے، اور وہ اپنے نوکروں کے اوپر شک کیا اس نے، اور اسی میں ایف آئی آر کر کے ہمارا سلطان بازار کے انسپکٹر ڈی آئی دونوں بھی اپنے ٹیم نریش کمار ڈیٹیکٹیو انسپکٹر اور ان کے ٹیم کو ان کے اوپر تعینات کیے، اور یہ ٹیم انویسٹیگیشن کر کے جگدیش کر کے انہی کے نوکر ان کو آج گرفتار کیے اور پورا 16 لاکھ روپے جیسے کہ ویسے برآمد کیے اور آپ کے سامنے پیش کیا جا رہا ہے، اور ان کو آج کورٹ کو بھی بھیج دیا جائے گا، اریسٹ کر کے وہاں پہ ریمانڈ ہو جائے گا ان کی۔ اور انہوں نے انٹرمیڈیٹ تک پڑھی ہے، 2013 میں پڑھائی چھوڑ دی، اس کے بعد یہاں نوکری کرنا شروع کی۔ یہاں پہ ان کو 10,000 کی تنخواہ ہے ہر مہینہ، اور ان کی عیاشی کے کارن پیسوں کی کمی پڑی، اور انہوں نے ایک سازش کیا، 6 مہینے پہلے ڈپلیکیٹ کی حاصل کی اسی شاپ کی، اس کے بعد یہ مالک نے اسی دکان کو دوسری جگہ شفٹ کرنے کے دوران اپنا فرنیچر اور سی سی ٹی وی کیمرا کو یہاں سے نکلوا دیا تھا، اس چیز کو من میں رکھتے ہوئے کہ وہ پکڑے نہیں جائیں گے، یہی ڈپلیکیٹ چابی استعمال کر کے کیبن کے اندر ایک کارٹن باکس میں چھپایا گیا تھا ڈیلی کلیکشن 16 لاکھ روپے، اسے وہاں سے چوری کر کے چپ چاپ وہاں سے نکل گئے، اور انجان بتا رہا تھا کہ ہم نے نہیں کیا، ہم قصوروار ہے، بے قصور ہے کہہ رہا تھا۔ تو ہم انویسٹیگیشن کرنے کے بعد پورا چیز باہر آ گیا، اس نے قبول کی اور پورا 16 لاکھ روپے ہمارے سامنے